तेरी बात सुना दिया
जनाब सूफी इनायत अली नक्शबंदी चिश्ती साहेब, रौनक महफिल जनाब सूफी मोहम्मद मुश्ताक हुसैन साहेब, जनाब हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम मुर्तजा साहेब व दीगर मुक्तदल मुहतशम दी बखार दी एहतराम उलमाए किराम मौजदीन इलाका बरादरान इस्लाम बरादरान तरीकत बरादरान मोहब्बत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने बहुत कयम उम्दा और शुस्ता कलाम समाप्त किया है, बड़ी खूबसूरत तकालीर उलमा से आपने सुनी है। चंद लम्हे चंद घड़ियां मैं भी चंद मालूमात आपकी खिदमत में अर्ज करने के लिए हाजिर हूँ। दुआ है कि अल्लाह करीम हम सब की हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। सोच रहा था कि कौन सा मौजू अडॉप्ट किया जाए, कौन सा मौजू इख्तियार किया जाए, तो मेरे पेश रो उलमा ने मेरे लिए कुछ रास्ता हमवार कर दिया। तो इसलिए मैंने भी मुनासिब समझा कि हर बंदे को अपने शेख से बड़ी अकीदत होती है। तो मैंने कहा कि हजरत शेर रब्बानी मियां शेर मोहम्मद शरफपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके महबूब खलीफा जुब्दतुल आरिफीन हजरत सूफी अब्दुल रहमान रहमतुल्लाह ताला अलैह का उससे मुबारक है, तो क्यों ना सिलसिले आलिया नक्शबंदिया के शेख अकबर का जिक्र किया जाए। जो शेख शुयूख है क्यों ना उनकी बात की जाए, तो इस हवाले से मैंने इस मौजू का इंतखाब किया है। दुआ है कि अल्लाह करीम बारगाह सिद्दीकी में मेरी हाजिरी कबूल फरमा ले। बरादरान इस्लाम, इस इंसानी जिंदगी में इस जमीन के सीने पे बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोग आएंगे और बहुत सारे लोग इस वक्त जिंदगी गुजार रहे हैं। मुख्तलिफ लोगों के तारुफ मुतय्यन होते हैं। मुझसे पहले अल्लामा साहब ने खिताब किया तो उनके साथ अलकाब लगाए गए कि फुला हजरत तशरीफ लाते हैं, उनसे पहले जो भाई तशरीफ लाए उनके साथ भी अलकाब लगाए गए कि फुला हजरत तशरीफ लाते हैं। जितने उलमाए किराम तशरीफ लाए तो उनको मुख्तलिफ तारुफ से इंट्रोडक्शन से उनको याद किया गया कि ये फुलां साहेब हैं, ये फुलां साहेब हैं, ये फुलां साहेब हैं, और उन सबको तमगे और एजाजात और खूबसूरत अलकाब हमने दिए हैं, इंसानों ने दिए हैं। जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दाते ग्रामी वो दाते ग्रामी है कि जिनको तमगाए इम्तियाज मैंने नहीं दिया, आपने नहीं दिया, अल्लाह करीम ने खुद अता फरमाया। जिनका तारुफ अल्लाह करीम ने तारुफ ये मुतय्यन किया है, जिनका इंट्रोडक्शन ये मुतय्यन किया है, सिद्दीक कौन सिद्दीक, कुरान कहता है वो जो उनके साथ साथ रहता है, वो जो उनके साथ साथ रहता है। मेरे महबूब का तो साया नहीं था लेकिन साये की तरह जो साथ रहा वो सिद्दीक अकबर है। बरादरान इस्लाम, पहले चांद का जिक्र किया और फिर दाएं बाएं सितारों का जिक्र किया। आइए कुरान मुकद्दस की आयत समाप्त फरमाए। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है, फरमाया मुहम्मद रसूलुल्लाह, फरमाया और लोगों मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, हजरत मोहम्मद मुस्तफा अल्लाह के रसूल है। जिस वक्त ये आयत उतर रही थी उस वक्त भी नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, पहली सदी हिजरी में भी रसूल है, दूसरी सदी हिजरी में भी रसूल है, तीसरी सदी हिजरी में भी रसूल है। हजरात मोहतरम, कुरान मुकद्दस का उसलूब ये नहीं है जब विसाल फरमा जाएंगे तो फिर इन्हें रसूल न कहना बल्कि इनको सीगाए माजी से याद करना,
حضرات محترم بات ایسی نہیں ہے جیسے حال کا صیغہ اس وقت بولا گیا تھا. آج بھی قرآن کھولو گے تو وہی حال کا صیغہ موجود ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. وہ یا قرآن کہہ رہا ہے لوگوں, مولوی کی باتوں میں مت آنا جو کہتا ہے نبی مر کر مٹی میں مل گیا. نانا سن لو, میرا نبی کل بھی زندہ تھا, میرا نبی آج بھی زندہ ہے. اسی لیے تو اعلیٰ حضرت صاحب بریلوی رحمت اللہ تعالی نے ترجمانی کرتے ہوئے خوب ارشاد فرمایا, فرماتے ہیں قُذِن لَاهِ وَاللَّهِ قُذِن لَاهِ وَاللَّهِ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. حضرت محمد اللہ کے رسول ہیں, یہاں ذاتی نام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا, اور ذاتی نام بھی بہت ساری صفات کا جامع ہے. حضرت محمد کسے کہتے ہیں؟ الذی یحمد حمدن بعد حمد مرتن بعد مرۃ. محمد اسے کہتے ہیں جس کی بار بار تعریف کی جائے, جس کی بار بار تعریف کی جائے, جس کی بار بار تعریف کی جائے. حضرت عبد المطلب کی اپروچ دیکھیے, جب میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام رکھا تھا لوگوں نے پوچھا, بابا جی یہ نام آبا و اجداد میں کسی کا نہیں تھا, آپ نے کیسا نام رکھا؟ فرماتے ہیں میں نے نام ایسا رکھا ہے, میرا دل کہتا ہے, میرا گمان کہتا ہے, میرا یقین کہتا ہے کہ یہ میرا بیٹا ایسا بیٹا ہے. فرش پہ مخلوق اس کی تعریف کرے گی, عرش پہ خالق اس کی تعریف کرے گی. تو محمد کا معنی کیا ہے؟ وہ ہستی جو سراپا زیبائی اور دل ربائی, جو سراپا دل بری ہے, جو سراپا زیبائی ہے, جس کو جتنے زاویہ ہائے نگاہ سے دیکھا جائے, جدھر سے بھی دیکھو گے وہ ہستی قابل تعریف نظر آئے گی. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چلنا دیکھو, اٹھنا دیکھو, بیٹھنا دیکھو, میرے نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کھانا دیکھو, پینا دیکھو, جس کے کو زاویے سے دیکھو گے نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قابل تعریف ہیں. اور یہ صرف میں نہیں کہتا, میرے رب نے بھی یہی ارشاد فرمایا, فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. فرمایا او میرے نبی کے غلاموں, میرے نبی کا کلمہ پڑھنے والوں, لو سن لو میرے نبی کی ذات گرامی میں تم سب کے لیے اسوہ حسنہ موجود ہے, یعنی حسن کا خزانہ موجود ہے. اسوہ کاملہ نہیں کہا, اسوہ حسنہ کہا. حضرات حسنہ کسے کہتے ہیں؟ پوچھئے حضرت سراج الدین طوسی, جو حضرت داتا گنج وقت شیوخ پہ آتے ہیں, ان سے پوچھئے حسنہ کسے کہتے ہیں. آپ فرماتے ہیں حسنہ اور اس چیز کو کہا جاتا ہے جس پہ اللہ کی پیار کی نظر ہو. سبحان اللہ. نہیں سبحان اللہ, آپ نے اس طرح نہیں کہا جس طرح کسی نقشبندی کو کہنا چاہیے. پوچھو بھی ہیں شیر محمد شرک پوری رحمت اللہ تعالی علیہ سے, جس کے اوپر اللہ کی نگاہ ہوتی ہے کیسے ہوتی ہے. سبحان اللہ. پوچھئے بابا فرید الدین مسعود گنجے شکر سے, جس کے اوپر اللہ کی نگاہ ہوتی ہے وہ کتنا کامل ہوتا ہے. پوچھئے ضیاء الامت حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ اثاثری سے, جس کے اوپر اللہ کی پیار کی نظر ہوتی ہے وہ کیسا ہوتا ہے. حضرات محترم, تو فرمایا میرے نبی کی زندگی میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے, حسنہ ہے. تو اگر اجمالاً کہا جائے تو 63 سال ہی ایسے ہیں کہ جن کے اوپر پیار کی نظر ہے, اور اگر تجزی کی جائے تو ان کے بچپنے سے لے کر ایام تقولیت سے لے کر لڑکپن تک
और लड़कपन से शबाब तक और शबाब से मायल का बुढ़ापे तक नबी मुकद्दम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक एक अदा ऐसी है कि जिसके ऊपर अल्लाह की प्यार की नजर फरमाया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। फरमाया ओ लोगो मेरे नबी की जिंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। मतलब ये है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आप मस्दर हुस्न है, आप मखज़न हुस्न है, जिसको भी हुस्न मिला है वो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से मिला है। इसीलिए पहले मरकज़े हुस्न की बात की कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, फिर उनकी शुआएं निकली, उनका हुस्न फैला, उनका हुस्न तकसीम हुआ, तो हजरत मोहतरम आगे फिर जो सितारे मुस्तफीद हुए आगे उनका जिक्र किया, आगे अल्लाह करीम ने उनका जिक्र किया। फरमाया वल्लदीना माहु अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुकअन सुज्जदा। फरमाया जो उनके साथ साथ हैं, जो उनके साथ साथ हैं, बोले ना जो उनके साथ साथ हैं, प्यार से बोले जो उनके साथ साथ हैं, जो उनके साथ साथ हैं। मैं ग्यारहवीं खाने के लिए गया तो गौसे पाक ने कहा ये ग्यारहवीं का लंगर लेता जा, क्या है? फरमाते हैं ये जो वल्लदीना माहु है ना, बिलउमूम तो इससे तमाम सहाबा किराम मुराद हैं कि जो हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मैयत और सोबत से शर्फियाब हुए हैं, हर एक के ऊपर इसका इतलाक होता है। लेकिन खुसूसी शान यहाँ सिद्दीक अकबर की बयान अशिद्दा उलल कुफार काफिरों के ऊपर सख्त हैं। उमूमी तौर पर तो तमाम सहाबा की शान है लेकिन खास तौर पर जनाब फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की शान बयान की जा रही है। रुहमा बैनहुम उमूमी तौर पर तो तमाम सहाबा की ये शान है लेकिन खास तौर पर जनाब उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु की शान बयान की जा रही है। तराहुम रुकअन सुज्जदा तुम इनको देखोगे ये रुकू और सुजूद के अंदर तुम्हें नजर आएंगे। उमूमी तौर पर तो तमाम सहाबा किराम की ये शान है लेकिन खास तौर पर ये शान मौला मुर्तजा की है। और इस पे आपको मसरत होगी, खुशी होगी, शादमानी होगी, राहत मिलेगी कि वो तरतीब जो आप मानते हैं वही तरतीब अल्लाह ने बयान की। इस तरतीब पे आप कायम हैं, सबसे पहले सिद्दीक अकबर खलीफा अव्वल, और यही तरतीब है सहाबा किराम के कबूल की। सहाबा किराम के कबूल की तलक्की बिल कबूल जिसको हासिल है वही तरतीब कुरान मुकद्दस ने बयान की है। तो हजरत मोहतरम अब कुरान मुकद्दस ने हजरत सिद्दीक अकबर का जो तशफ्फुस बयान किया, जो तआरुफ बयान किया, जो माबेहिन इम्तियाज चीज बयान की, वो ये है कि सिद्दीक वो है जो हुजूर के साथ साथ, जो हुजूर के साथ साथ, बोले ना जो हुजूर के साथ साथ। हजरत मोहतरम कहां कहां साथ हैं, किस किस जगह पे साथ हैं, कहां कहां ये तुम्हें साथ नजर आएंगे। लोगों ने देखा कि सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्के में रसूलुल्लाह के साथ हैं, और सिर्फ मक्के में नहीं बचपने में भी हुजूर के साथ हैं, लड़कपन में भी हुजूर के साथ हैं, शबाब में भी हुजूर के साथ हैं, ऐलान नबूवत से पहले भी साथ हैं और ऐलान नबूवत के बाद भी साथ हैं। सिद्दीक अकबर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ हैं, सफर में, हदर में, ओहद में, अदब में, जहां भी देखो जनाब सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु साथ साथ हैं।
میرا دوستو صدیق وہ بختوں والا ہے کہ جو نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ہے. اور دھیان سے دیکھو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ غار میں بھی ساتھ ہے, آج مزار میں بھی ساتھ ہے. یہاں کنز المال کی ایک حدیث پاک مجھے یاد آ رہی ہے, اس روغن سے, اس دریچے سے, بلکہ اس بہت خوبصورت روشن دان سے روشنی آپ کو بہت ساری ملے گی. اللہ کریم کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرات محترم میرے آقا کا فرمانا یہ کیسا فرمانا ہے, فرمایا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. فرمایا لوگو میرے نبی کا بولنا اس کو اپنے بولنے میں قیاس مت کرنا, میرا نبی اتنی دیر تک بولتا ہی نہیں جب تک وحی کی کنڈی نہیں ہلتی. اللہ کی مرضی سے بولتے ہیں, اللہ کی مرضی سے بولتے ہیں حضرات محترم. اور حضور کی شان یہ ہے کہ جب عالم کی دعوان ہلتی ہے تو عالم بولتا ہے, جب فاضل کی زبان ہلتی ہے تو فاضل بولتا ہے, جب محقق کی زبان ہلتی ہے تو محقق بولتا ہے, جب مدقق کی زبان ہلتی ہے تو مدقق بولتا ہے, جب متکلم کی زبان ہلتی ہے تو متکلم بولتا ہے, جب مفسر کی زبان ہلتی ہے تو مفسر بولتا ہے, جب ولی کی زبان ہلتی ہے تو ولی بولتا ہے, جب تابعی کی زبان ہلتی ہے تو تابعی بولتا ہے, جب صحابی کی زبان ہلتی ہے تو صحابی بولتا ہے, لیکن جب مصطفیٰ کی زبان ہلتی ہے یا خدا بولتا ہے یا مصطفیٰ بولتا ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فرمایا اللہ جنود مجند وما تعرف منها اختلفا وما تناکر منها اختلفا. فرمایا اور لوگوں سن لو, روحیں عالم اللہ میں لشکروں کی صورت میں رہی ہیں, جن کا وہاں یارانہ تھا ان کا یہاں بھی یارانہ ہے, جن کی وہاں دوستی تھی ان کی یہاں بھی دوستی ہے, جن کا وہاں تعلق تھا ان کا یہاں بھی تعلق ہے, جن کے درمیان وہاں محبت کے رشتے تھے آج ان کے درمیان یہاں بھی محبت کے رشتے ہیں. اگر اس حدیث پاک کو دیکھو گے اور پھر جناب سیدنا صدیق اکبر کی زندگی کو دیکھو گے تو پھر پتا چلتا ہے کہ صدیق یہاں دنیا میں ہی صرف نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ذات نہیں ہے, بلکہ عالم اللہ میں صدیق کی روح روح محمدی کا طواف کرتی رہی ہے. سبحان اللہ. قرآن نے کیا کہا, جو حضور کے بھائی, جو حضور کے ساتھ, جو حضور کے ساتھ ساتھ ہیں, جو میرے محبوب کے ساتھ ساتھ ہیں, اور ساتھ ایسا ہے کہ عالم ارواح میں بھی ساتھ ہیں اور عالم دنیا میں بھی ساتھ ہیں. ایک اور منظر حدیث کی روشنی میں آپ کی خدمت میں عرض کیے دیتا ہوں. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فرمایا انا بابو بکر و عمر من تین واحد تین. فرمایا لوگوں سن لو, میرے خمیر کی بات بھی سن لو, جناب حضرت صدیق کے خمیر کی بات بھی سن لو. حضرات محترم میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں, فرمایا میرا خمیر جناب صدیق کا خمیر اور جناب فاروق کا خمیر, ہم سارے ایک ہی مٹی سے بنے ہیں. اب ذرا سنگت دیکھیں, عالم ارواح میں توجہ ہے آپ کی, عالم ارواح میں روح صدیقی روح مصطفیٰ کا طواف کرنا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور اگر اس کو آپ قرآن مقدس کی روشنی میں مزید سمجھنا چاہیں تو مزید سمجھیں. اللہ کریم اپنی شان ربوبیت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے, الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں,
जो सारे जहानों का पालने वाला है, जो सारे जहानों का भाई, जो सारे जहानों का। आम तौर पर आप टोलू वाला में कसूर में यही तर्जमा करते हैं, जो सारे जहानों का पालने वाला है। लेकिन जब उलमा से पूछा, मुफस्सरीन से पूछा, मुहक्किकीन से पूछा कि हजरत की तशरीह तो कर दें, तफसीर ज़ियाउल कुरान उठाएं या दीगर तफासीर, वहां ये बात मौजूद है, रब किसे कहते हैं। तबलीग शय ला कमाल ही बेहसबे इस्तेदाद ही अज़ली शयअन फशयअ, रब उस हस्ती को कहते हैं जो किसी भी फर्द कायनात को नुक्ताए आगाज से उठाए और तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे उसे कमाल तक ले जाए, उसको रब कहते हैं। अगर समझ आ जाए तो सुभान अल्लाह। जो नुक्ताए आगाज से उठाए किसी भी फर्द कायनात को, मेरी कहानी भी यही है, आपकी कहानी भी यही है, पानी की एक बूंद से उठाया, पानी की एक बूंद से उठाया, फिर खून में बदला, फिर उसके बाद बोटी में बदला, और फिर उसके ऊपर नक्शो निगार किया, और फिर उसके ऊपर अल्लाह करीम ने ये गोशा चश्म बना करके उसमें ये ढेला रखा, फिर कानों के अंदर वो बड़ा लतीफ सा पर्दा रखा, फिर जुबान के अंदर कुव्वते गोयाई रखी, और इसके अंदर लुआबे दहन रखा ताकि ये तेरा निजामे हजम दुरुस्त रहे। हजरत मोहतरम, अल्लाह करीम किसी भी फर्द कायनात को नुक्ताए आगाज से उठा करके तदरीजन कमाल की तरफ ले जाता है, लेकिन कैसे, बेहसबे इस्तेदाद ही अजली, अजली इस्तेदाद के मुताबिक। कैसे भाई, सो जाए, मैंने तकरीर मुश्किल हो गई है, आप सो जाए, अजली इस्तेदाद के मुताबिक। भाई अजल वो क्या है बताऊं, क्या वक्त ही नहीं था, जमाना बना ही नहीं था, उसको अजल कहते हैं। किस वक्त को बयान करूं कि अभी वक्त बना ही नहीं था, जब कुछ बना ही नहीं था तो फिर ये बेहसबे इस्तेदाद ही अजली का मतलब क्या है। अजाद इसका मतलब ये है कि कुछ भी नहीं था लेकिन अल्लाह करीम की जाते ग्रामी मौजूद थी, और अल्लाह के इलम में मेरा जरब भी था और जो मुझे खैरात देनी थी वो भी थी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आज के बोलो जरा नारे हैदरी, नारे तहकीक, नारे गौसिया। भाई आप सबकी खैरात भी थी अल्लाह के इलम में, जरब भी था और खैरात भी थी, लेकिन माओ शुमा की क्या बात है, हम तो बहुत छोटे लोग हैं, बात तो सिद्दीक अकबर की हो रही है। हजरत सिद्दीक अकबर का जरब भी मुतय्यन है और खैरात भी मुतय्यन है, खैरात भी मुतय्यन है। हजरत मोहतरम, अल्लाह के इलम में सिद्दीक अकबर के लिए मुस्तफा की रफाकत का फैसला हो चुका है। बेशक नारा रिसालत। मैं आसान कर देता हूँ पीर मेरे लिशा साहब के सारे से। आप फरमाते हैं कुन फयकून ते कल्ली गल्ले, कुन फयकून ते कल्ली गल्ले, तेसी अके परीद लगा मोहतरम। अगर मेरे कसूर के लोगों,
और फलूदे जैसी खूबसूरत गिदा खाने वालों, हलवे जैसी लतीफ गिदा खाने वालों और जमाने को खिलाने वालों, अगर तुम्हें हजरत पीर मेरली शाह साहब का कलाम न समझ आया हो तो शाह वलीउल्लाह का कलाम समझ। शाह वलीउल्लाह फरमाते हैं वाज गुरु अजदन فرماتے ہیں لوگوں، جب لوگ اپنے محبوبوں کا ذکر کریں گے، اپنے پیاروں کا ذکر کریں گے، تو میں اپنی اس محبت کو یاد کروں گا کہ ابھی ستارے نہیں بنے تھے اور ہم گرفتار بلا ہو چکے تھے، ابھی ستارے بھی نہیں بنے تھے اور ہم تو کسی کے غلام ہو چکے تھے، یہی بات جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے مشرب و مسلک کی ہے۔ حضرات، روح صدیقی روح مصطفیٰ کے ساتھ، سبحان اللہ، خمیر صدیق خمیر مصطفیٰ کے ساتھ۔ اب معیت کو ذرا تھوڑا سا توجہ سے دیکھیں، معیت یہ سنگت، یہ صحبت، یہ رفاقت کہاں کہاں اور کیسے کیسے نصیب۔ عالمِ اربع کلیئر ہو گیا، اکٹھے رہے، خمیر اکٹھے رہے، اور آپ جانتے ہیں کہ جہاں سے کسی کا خمیر لیا جاتا ہے وہیں پہ اس کو دفنایا جاتا ہے۔ جس مٹی سے کسی بندے کا خمیر لیا جائے وہیں پہ اس کو دفنایا جاتا ہے۔ آپ جب کسی بندے کو دفنا کر کے آتے ہیں، حضرت صوفی عبد الرحمان صاحب کو دفنایا، تو حضرات پڑھنے والے پڑھ رہے ہیں، منہا نخرجکم، منہا خلقناکم، وفیا نعیدکم، ومنہا نخرجکم تارتا نخرا۔ مٹی ڈالنے والے مٹی ڈال رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں خدا کا کلام۔ اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، ہم نے تمہیں اسی مٹی سے پیدا کیا ہے، اسی مٹی میں لوٹائیں گے، پھر اسی مٹی سے نکالیں گے۔ حضرات محترم، اب خمیر مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صحبت و رفاقت جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خمیر کو کیسے ملی ہے؟ حضرات محترم، جہاں سے خمیر لیا گیا تھا آج وہیں جناب صدیق اکبر موجود ہے، نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت و رفاقت میں موجود ہے۔ حضرات محترم، عالم اربع کو دیکھو تو ساتھ، عالم دنیا کو دیکھو تو ساتھ ساتھ، عالم مرد کو دیکھو تو صدیق نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، اور ایک دفعہ کا منظر ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ جناب صدیق اکبر کے کندھے پہ رکھا تھا اور دوسرا ہاتھ جناب فاروق کے کندھے پہ رکھا ہوا ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں، صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر فرمایا، او میرے صحابہ سن لو، ہاکلا نباس یوم القیامہ، صحابہ کو کہا جا رہا ہے یہ منظر یاد کر لو، بلال صہیب رومی یہ منظر یاد کر لو، سلمان فارسی یہ منظر یاد کر لو، عبداللہ ابن عباس یہ منظر یاد کر لو، عبداللہ ابن عمر یہ منظر یاد کر لو، عبداللہ ابن مسعود یہ منظر یاد کر لو، آقدا نباس یوم القیامہ۔ فرمایا میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دایاں ہاتھ صدیق کے کندھے پہ ہوگا، بایاں ہاتھ فاروق کے کندھے پہ ہوگا، اور ہم کسی شان کے ساتھ میدان حشر میں تشریف لائیں گے۔
छोटा सा वक्फा आता है कि सुलबों में भी इकट्ठे आए, रहमों में भी इकट्ठे आए, लुवै से हजरत लुवै से लेकर अपने वालिद ग्रामी तक, बस ये फासला चंद अफराद का आया है। उसके बाद जब मक्के में आए तो फिर याराने फिर पक्के हो गए, फिर याराने पक्के हो गए। सिर्फ आबा में अजदाद में चंद नफूस से कुर्सिया का फर्क है, वहां फासले हुए। अपनी अपनी माँ के घर में आना था, अपने अपनी माँ की कूख से पैदा होना था, उनके बदन से तशरीफ लाना थी, ये अल्लाह को मंजूर था, मशीयत ये थी, परवरदिगार आलम की। ये थोड़ा सा वक्फा नहीं, ये अगर ना हो तो फिर सारे मामले ही साथ साथ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मैयत की क्या बात, मैयत की क्या बात है। और इसके ऊपर आखिरी मोर सुने और पुस्तकों को खत्म कर नमाज का वक्त खत्म शरीफ को बाबियां खत्म तो नहीं, खत्म पड़ेगा। हजरात मैं अर्ज कर रहा हूं, सोबत और रफाकत के सिलसिले इतने हसीन हैं कि हिजरत कर रहे हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बेकद्र हुस्ने ही व जमाले ही। क्या बात, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका हिजरत फरमा रहे हैं, उधर काफिरों ने मुहासरा किया हुआ है, ऐलान हुआ कि 100 सुरख खून उस बंदे को दिए जाएंगे जो इनको पकड़ के लाएगा या इनको मार देगा, उसको 100 सुरख खून दिए जाएंगे। उस वक्त के 100 सुरख खून आज की 100 पजारों, आज की 100 पजारों। जरा लालच देखें कितना बड़ा लालच था। नबी मुकद्दम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जनाब मौला मुर्तजा शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु आपको इरशाद फरमाया, अली मेरे बिस्तर पे लेट जाओ, लोगों की अमानतें देकर के तुम भी मदीने आ जाना, तुम भी मदीने आ जाना। वाह वाह, इंतखाब मुस्तफा का है दोनों जगहों पे। हजरत अली का इंतखाब भी मुस्तफा का है और हजरत सिद्दीक का इंतखाब भी मुस्तफा का है, वो भी शान वाले हैं, ये भी शान वाले। इसलिए मुझे ये कहना होगा यहाँ आके हर किस्म की गर्द दूर हो जाए, कोई ये ना समझे कि शायद ये कोई अहले बैत अतहार का मुखालिफ मजमा था, ये गुलाम है अहले बैत अतहार के साथ। हम कहते हैं अहले नजर की आंख का तारा अली अली, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने
امانتے جناب علی المرتضیٰ کے ذکر فرمائی اور کافروں نے محاصرہ کیا, لائن بنا کے کھڑے. میرے آقا نے سورہ یاسین کی ابتدائی آیات پڑھی, مٹی اٹھائی پھینکی, مٹی کا رخ تو اب مٹھی کا رخ تو ایک طرف تھا, اگر نشانے پہ جاتی, اگر صرف مٹھی کے رخ پہ جاتی تو صرف ایک بندے کی آنکھوں میں پڑتی, لیکن جب مصطفیٰ کا ہاتھ اٹھ جائے تو یہ خدا کی مار ہوتی, یہ خدا کی مار ہوتی ہے. میرے آقا نے مٹھی پھینکی تو ہر ایک کافر کی آنکھوں میں چلی گئی, وہ آنکھیں ملتے رہ گئے اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. اچھا گئے کدھر, کس کے در دولت پہ گئے؟ نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سیدھے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے پاس جاتے ہیں, ان کے دروازے پہ جا کے دستک دی. جیسے ہی نوک کیا دروازہ, جناب صدیق اکبر نے فوراً دروازہ کھول دیا. سمے صدیق جاگ رہے تھے, سوئے کیوں نہیں؟ الگیا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, میرے آقا ایک دن آپ نے فرمایا تھا ہجرت کریں گے, میرے آقا میں تو ہر رات آپ کا انتظار کرتا ہوں. یہاں یہ بات بھی کہہ دوں, جو دشمن تھے ان کو اپنا محبوب دیکھنے ہی نہیں تھے, جو دشمن تھے ان کی آنکھوں میں گرد پڑ گئی, خاک پڑ گئی, اور جو یار تھا اس کے گھر پہنچا دیا, اس کے گھر پہنچا دیا. فرمایا چلو صدیق, اس نے ہجرت ہوا ہے. حضرات اختصار کروں, یہ واقعہ تو اتنا تفصیل طلب ہے کہ اس کے اوپر کئی گھنٹے گفتگو درکار تھا. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چلے, پھر آگے کارے سون آ گئی, بلکہ کوہے سون آ گیا. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سراپا تسلیم بن کر نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کرتے ہیں, میرے کریم آپ کے قدم نازلین ہے, یہ نوکدار پتھر یہاں موجود ہے, میرے آقا کے پاؤں میں چپ جائیں گے, مہربانی فرمائیں اور مجھے سواری کے لیے قبول فرما لیں. اگر آپ کو بدر کا کچھ واقعہ یاد ہو, جہاں ایک سواری کے اوپر تین تین بندے سوار ہوتے تھے, تو اس وقت بھی صحابہ کرام نے آفر کی تھی کہ آپ ہماری باری پہ بھی آپ ہی سوار رہیں. آپ نے فرمایا نہیں, تم اپنی باری پہ سواری کرو گے, میں اپنی باری پہ سواری کروں گا. یار آج تو بڑا مشکل وقت تھا, آج تو بڑا مشکل وقت تھا, تو آج بھی آپ فرما دیتے صدیق تم بھی تو گوشت پوست کے انسان ہو, میں بھی گوشت پوست کا انسان ہوں, تو ٹھیک ہے تم بھی چلو میں بھی چلتا ہوں. لیکن اس طرح نہیں ہوا. اصل میں میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صدیق اکبر کے دل میں جھانک رہے تھے. ان کو پتا تھا کہ آج انکار سے زیادہ صدیق کا خیال اس میں ہے اور صدیق کا لحاظ اس میں ہے کہ صدیق اکبر کی آفر کو قبول کر لیا. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صدیق اکبر کے کندھے پہ سوار ہو گئے. وہ 8,000 فٹ کی بلندی کے اوپر, آج بڑے بڑے تنومند نوجوان جب جبل صور پہ جاتے ہیں, وہاں جا کے کھڑے ہو کے نیچے سے کھڑے ہو کے کہتے ہیں صدیق اکبر تیری عظمتوں کو سلام. ہمارے بس کی بات نہیں ہے اتنی بلندی پہ آپ لے کیسے. جناب صدیق اکبر نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سواری بن گئے, لے کے جا رہے ہیں. آج ہورا نے بہشتی بھی دیکھ رہی تھی, چشم فلک بھی دیکھ رہی تھی, حضرات محترم کرسیوں میں فلک بھی دیکھ رہے تھے, اور سب دیکھنے والے یہ کہہ رہے تھے وہ پیا جانا ہی آپ لے وہ پیا جانا ہی آپ لے وہ پیا جانا ہی آپ لے کے وہ پیا جانا ہی آپ لے گارے سور کے سامنے جا کے اتار. عرض کی یا رسول اللہ آپ ذرا
یہاں توقف فرمائیں، میں ذرا غار کو صاف کر لوں، بہت برا نہیں ہے، لیکن آفر قبول کی جا رہی ہے، رحمت للعالمین وجود ہے لیکن آفر قبول کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے صدیق صاف کر لو، اس لیے کہ صدیق کے احساسات و جذبات کا لحاظ تھا، کس پیار سے کہہ رہے ہیں، کس خلوص سے کہہ رہے ہیں، کس بابا سے کہہ رہے ہیں، آپ اندر چلے گئے، جا کے غار کو صاف کیا، اپنی چادر پھاڑی، بل بند کیے، ایک بل بچ گیا، کہا چادر ختم ہوئی ہے نا صدیق، تم کو ختم نہیں ہوئے، ایڑی رکھو نا ذرا موت کے منہ میں، بلاؤ مصطفیٰ کو اندر، موت کے منہ میں صدیق اکبر نے ایڑی رکھ دی، سرکار کو اندر بلا لیا، اب اتنی دیر میں کافر بھی آ گیا، تلاش کرتے ہوئے وہ بھی پیچھے آ گیا، بالکل غار کے دھانے پہ آ گئے تو حضرت صدیق نے عرض کی، یا رسول اللہ اگر انہوں نے جھانک کے نیچے دیکھا تھا تو ہمیں دیکھ لیں گے، تو میرے آقا نے فرمایا لا تحزن ان اللہ لا تحزن ان اللہ لا تحزن ان اللہ مانا، پریشان نہ ہو صدیقا، میرے صدیق پریشان نہ ہو، اللہ ساڈے نال ہے، اللہ ساڈے نال ہے، فرمایا اذ یقولو، قرآن مقدس میں ذکر اس طرح کیا جا رہا ہے، اس یاد کرو، ناقابل فراموش واقعہ ہے، اور دلوں کو آباد کرنے والوں، عشق رسول سے آباد کرنے والوں، اس واقعہ کو فراموش مت کرنا، اس لیے لفظ اس ذکر کیا جا رہا ہے، یاد رکھنا، یاد کرنا اس کو، اس کا تکرار کرو، اس کو یاد کرو، اس کی بات کرو، تاکہ لوگوں کے ذہنوں کی تختیوں کے اوپر محبت مصطفیٰ کے نقش مرتسم ہو جائے، سب ہو جائے، فرمایا اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ کریم فرماتا ہے، فرمایا لوگو یاد کرو ان پیارے لمحات کو، ان محبت آفرین لمحات کو یاد کرو، جب محبوب اپنے دوست سے کہہ رہے تھے او میرے صدیق ان کا شکار نہ ہو، اللہ ہمارے ساتھ ہے، یہ نہیں کہا کہ اللہ ہمائی ان اللہ ہمائی اللہ میرے ساتھ ہے، یہ نہیں کہا، فرمایا اللہ ہمارے ساتھ، اللہ بھائی اللہ ہمارے ساتھ ہے، جمع کی ضمیر ہے، جمع کی ضمیر ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے، تو حضرات محترم اب مجھے بتائیے کہ اللہ مصطفیٰ کے کہاں کہاں ساتھ ہے، عالم اربا میں ساتھ ہے کہ نہیں، عالم اربا میں ساتھ ہے کہ نہیں، خمیر مصطفیٰ کے ساتھ ہے کہ نہیں، عالم دنیا میں ساتھ ہے کہ نہیں، سبحان اللہ، عالم برزخ میں ساتھ ہے کہ نہیں، سبحان اللہ، عالم محشر میں ساتھ ہے کہ نہیں، سبحان اللہ، عالم جنت میں ساتھ ہے کہ نہیں، سبحان اللہ، تو پھر سن لو، جہاں جہاں اللہ مصطفیٰ کے ساتھ ہے وہاں وہاں اللہ صدیق کے بھی ساتھ، سبحان اللہ، تو یہ حضرت صدیق اکبر کا تعارف ہے جو اللہ نے متعین کیا کہ وہ جو مصطفیٰ کے ساتھ ساتھ ہے، سبحان اللہ، جو مصطفیٰ کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں، حضرات صدیق اکبر سواری بن گئے، میں نے ایک دوست سے کہا کہ حضرت امام حسین کے بارے میں ایک جانور کو متعین کر کے اپنی طرف سے تم کہتے ہو یہ ذوالجناح ہے، یہ ان کی سواری ہے اور پیار کرتے ہو، حالانکہ وہ امام حسین کی سواری کی اولاد بھی نہیں ہے، اپنی طرف سے متعین کر کے اس سے پیار بھی کرتے ہو، یار کتنی ناانصافی ہے کہ اپنی طرف سے متعین کر کے ذوالجناح کہہ کے اس سے تو پیار کرتے ہو، اور جس صدیق کو مصطفیٰ نے خود اپنی سواری کے لیے منتخب کیا اسے ان سے نفرت کرتے ہو، جو مصطفیٰ کی مسترد سواری ہے، جو مصطفیٰ کی تصدیق شدہ سواری ہے، جو مسلمہ سواری ہے، جنہوں نے اپنے کندھے پیش کیے، تو حضرات محترم ہاں باتیں وہاں یہاں بہت ساری ہیں، پیار کا تو یہاں ایک سلسلہ ہے، لیکن آج کی مجلس میں چونکہ میں نے یہی بات عرض کر دی تھی کہ حضرت صدیق اکبر وہ خوش نصیب انسان ہیں جو حضور کے ساتھ ساتھ ہیں، جو حضور کے ساتھ
साथ साथ हैं। दुआ है कि अल्लाह करीम हमें तमाम सहाबा किराम और तमाम अहले बैत अथहार की शान को समझने की, नज़ाकतों को समझने की, लताफतों को समझने की तौफीक नसीब फरमाए और उनकी गुलामी